सीवरेज नहीं चलता, पानी गंदा आता है। पानी कितना आधा हफ्ता हो गया पूरा पानी नहीं आउंदा सर। डेढ़ महीना हो गया सर, पानी नहीं मिल रहा साफ। ओ जी पानी ज्यादा गंदा पी रहे हैं, सारा पानी खराब है, की कर सकते। ਸਾਡੇ ਵੋਟ ਦੀ ਕਦਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇੱਥੇ ਵੋਟ ਲੈਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਫਾਈ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਚੇਅਰਮੈਨ ਕੋਈ, MNA, MPA ਕੋਈ ਇਧਰ ਨਹੀਂ ਆਤਾ। ਦੇਖੋ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਲਿੱਤਰ ਹੀ ਖਲੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਹੋਰ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਹਮਾਰੇ ਲੋਗੋ ਸੇ ਯੇ ਪੈਸਾ ਲੈ ਕੇ ਦੀਏ, ਅਮੀਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹਮ ਗਰੀਬ ਹੋ ਰਹੇ। ਇਹ ਹਮਾਰੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ नॉन लीग का वर्कर हूँ। डेढ़ महीना हो गया हम लोगों के पीछे भाग रहे हैं, हम जब जाते हैं तीन दिन का, हमें तीन दिन का, चार दिन का टाइम देते हैं। ज़ैम कादरी साहब तो बेकार आदमी है, कुछ भी नहीं देंगे उसे, दुआएं भी नहीं देंगे। ये इसका फंड खा भी चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम अवामी राय के साथ मैं हूँ हफ्सा फयाज। नाज़रीन, आज का अवामी राय आप तक पहुँचाएंगे NA 133 से, जो कि पहले कहलाता था NA 127। नई हलका बंदियों के बाद NA 127 को NA 133 कर दिया गया। यहाँ से अगर हम MNA की बात करें तो वहीद आलम खान यहाँ से MNA है, और यहाँ से दो मुख्तलिफ PP से सूबाई वजीर ज़ैम कादरी यहाँ से MPA हैं, और रमज़ान भट्टी भी यहाँ से MPA हैं। अवाम की जानब बढ़ते हैं और जान लेते हैं NA 133 की अवामी राय। आइए मेरे साथ। नाज़रीन, अभी मैं मौजूद हूँ ज़की चौक में, और चौक की जो हालत है, जो सूरत हाल है, वो कैमरे की मदद से आप देख सकते हैं। यहाँ पे गटर उगल रहे हैं, जगह जगह पर ये गंदा बदबूदार पानी जो है उसके ढेर लगे हुए हैं। जौहर का मंजर पेश कर रहा है ये चौक, और इस हवाले से यहाँ पे लोगों की क्या राय है वो जान लेते हैं। लेकिन आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगी एक बहुत ही ख़ास और अहम चीज़ पर। आप मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखा सके तो वो देखें, इफ्तिताह जो है उसकी तख्ती लगाई गई है, और रमज़ान भट्टी जो यहाँ से MP हैं, उन्होंने इफ्तिताह किया था, तो उनके नाम की तख्ती लगी हुई है। आप तख्ती देखिए और नीचे के हालात देख लीजिए, क्या सूरत हाल है। आपसे बात करना चाहूँगी, क्या नाम है आपका? मेरा कारी मोहम्मद अमीन है। कारी साहब, यहाँ कभी कोई सफाई सुथराई के लिए नहीं आया? ये अभी कल मैंने वो MD और एक्सियन को ये तस्वीरें पिक्चर जो है वो लेकर भेजी है। ठीक है, तो सर ये जो है ना वो आए हैं, लेकिन देखकर वो है ना एक आधा वगैरह वास मारा है, और वो आगे से खुला चले गए। फिर मैंने दोबारा उसको मैसेज किया, मैंने कहा ये ताज़ी तस्वीरें हैं, ये मतलब दिन तकरीबन 1 बजे के बाद शुरू हो जाता पानी, और रात 12-1 बजे तक इस तरह चलता रहता। वो कुछ भी मदरसा है, हाँ, आगे से तो रास्ता भी नहीं है गुजरने का। मुझे ये बात बताएं कारी साहब कि आप जाहिर है इस इलाके के लोग आपके पास ही आते होंगे, कोई भी मसला मसाइल होता होगा तो आपको ही आके कहते होंगे, आप बड़े हैं इस इलाके से। मुझे ये बात बताइए, ये MNA और MPA जो हैं ये किधर हैं? ये वोट लेने के लिए आते थे? वोट लेने के लिए भी जो है ना वो आते हैं, लेकिन जो है ना वोट लेकर चले जाते हैं दोबारा, बाद में खबर ही नहीं है किसी। ठीक है, वोट लेकर चले जाते हैं दोबारा, वो मतलब कह देता है CN को या इसको करना है, लेकिन वो उस पे बाद में फिर खबर नहीं। ठीक है जी, यहाँ पर कोई किसी की सुनने वाला नहीं है, वोट लेने आते हैं और वोट लेने के बाद जो है वो चले जाते हैं। ये गटर देखिए, अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये देखिए गटर किस तरह से यहाँ पे उगल रहे हैं, और इंतहाई बुरी सूरत हाल है। वहीद आलम खान यहाँ से MNA है, और लोगों की जानिब बढ़ते हैं और बात करते हैं, क्या नाम है आपका? मुझे ये बताएं, इतनी गंदी सूरत हाल है, यहाँ तो खड़ा नहीं हुआ जा रहा, इस कदर स्मेल है। बस की करे, मजबूरी है, बस सारा दिन यही हालात ही है। सारा दिन यही हालात है, तो कोई सुनने वाला नहीं है? है नहीं है, बस वोट जो वोट का टाइम आ जाता है तो फिर पीछे मुड़ के देखता भी तो आगे फिर वोट का टाइम आने वाला है, तो आने वाला भी सोच समझ के देंगे। ठीक है, सोच समझ कर वोट देंगे, वोट का टाइम आने वाला है, वोट सोच समझ के देंगे। आपसे बात करना चाहूँगी, कैसे गुजरेंगे यहाँ से? जाना है मजबूरी ना, तो ये तो पैरों को भी बीमारियां लग जाती हैं गंदे पानी में से गुजर गुजर के। मजबूरी है, साडे वोट की कदर ही नहीं है, ते मजबूरी है सारे। किसने नहीं की आपके वोट की कदर? जिन्होंने भी देने हैं, नवाज शरीफ नु देने हैं, जिन्होंने भी देने हैं, कोई भी नहीं कदर करता। नगो की सोचे बस अगे वेख सोच के चलांगे। जी यहाँ पर लोगों का गिला शिकवा भी नजर आ रहा है, कहते हैं कि जी हमारे वोट की कदर नहीं है। मजीद हल्के में क्या सूरत हाल है, थोड़ा और आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं।
ناظرین این اے 133 وحید عالم خان صاحب کے حلقے کا آج آپ کو وزٹ کرا رہے ہیں۔ حلقے کی صورتحال بہت ہی زیادہ پسماندہ ہے۔ یہ چندرائے روڈ پر میں اس وقت موجود ہوں۔ جگہ جگہ سے یہ سڑک جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی ہے، پانی جگہ جگہ پر کھڑا ہے، گلیاں ہیں، بازار ہیں، تو وہ گندے پانی کا جوہر پیش کر رہے ہیں۔ یہاں پر لوگ موجود ہیں، ذرا ان کی جانب بڑھتے ہیں اور ان سے جان لیتے ہیں کیا ہے یہاں کے لوگوں کی عوامی رائے۔ میں نے دسو اینی گندگی ہے، تھے کدی کوئی صفائی ستھرائی واسطے نہیں آیا؟ ایتھے ووٹ لین آندے نے صفائی واسطے نہیں آندے۔ جی تو ووٹ لین آندے نے کوئی وعدہ کر دے نے؟ او تو وعدہ کر دے نے کہ جی اسی سڑکاں بناواں گے، گٹر بناواں گے۔ اچھا، اس بعد پھر کوئی آندا ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، ووٹ لا کے بعد کسے نے کبھی پوچھیا ہی نہیں کہ ہن اگو پھر الیکشن آ جائے گا، پھر کی صورتحال ہے؟ پھر صورتحال ہے کہ اسی ووٹ کسے نو پاواں گے نا۔ اچھا، اے تسی فیصلہ کر لیا؟ ہاں جی۔ ٹھیک ہے جی، ووٹ لینے کے لیے آتے ہیں اور اس کے بعد کچھ کوئی نہیں پوچھتا۔ بزرگوں کیا کہیں گے، کیا صورتحال ہے؟ بہت گندگی ہے، بہت تڑا ہلکے چ بہت گند ہے، بہت گند ہے۔ آپ ہن خراب ہوئے پے ہیں، بیمار ہوئے پے ہیں، دوائی ملتی نہیں۔ ٹھیک ہے، ڈاکٹر کول جانے ہاں، دوائی 3 روپے دی ہوندی ہے، 1300 روپے مانگ لیندا۔ صحیح، ہاں ٹھیک ہے۔ کارڈ نہیں کرتی، جناج گیا انہوں نے آکھیا تیرے گوشت گندا پانی ڈال دی۔ اچھا، گندا پانی جڑا تسی پی رہے ہو کارڈ؟ ہاں ہاں۔ مینوں دسو وحید عالم صاحب کدی خود تے آئے نے تہاڈا ایم پی؟ پہلے دو بار آئے ہیں۔ رمضان بھٹی کدی آیا ہے تھے خود؟ میں بھی آیا تھے، پاں میں روئے لگا، پھر سارے نال آج تک انہوں نے سلام دعا لئی ہو بھلا مسلمان کے بچے ہی نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے جی، انہوں نے کبھی ان سے سلام دعا نہیں لی، لیکن ووٹ جو ہے وہ لے لیتے ہیں۔ یہ انہی کے ووٹرز ہیں، انہی کے سپورٹر ہیں۔ میاں جی کیا کہیں گے؟ میاں جی کیا کہیں گے، کیا صورتحال ہے ہلکے؟ ٹھیک ہے، وہ نگو الیکشن آ رہا ہے، ووٹ لینے واسطے پھر آ جان گے؟ تسی کچھ کہنا چاہ رہے ہو؟ اوکے، ہن کی کرنا چاہیے، کی ہوئے گا؟ چلو تسی تے اپنے حصے دی زندگی گزار رہے ہو، جویں گزری اگو بچیاں دا کی مستقبل ہے؟ ناظرین یہاں پر بچے جو ہیں وہ بھی صبح شام جو ہیں وہ پیٹ کی بیماریوں میں مبتلا ہو کے ہاسپٹل جاتے ہیں۔ بڑی پسماندہ صورتحال ہے۔ آپ سے جاننا چاہوں گی کیا کہیں گے، کیا صورتحال ہے ہلکے میں، کیا حال ہوا ہے؟ ہلکے کا بہت برا حال ہے جی، یہ سیوریج نہیں چلتا، پانی گندا آتا ہے، ہم لوگ باہر سے پانی بھر بھر کے لاتے ہیں، واش روم کے لیے پانی بھی گندا ہوتا ہے۔ نہیں تو آئیں، اس گلی میں میرا گھر ہے جی، وہ دیکھا ہے ہم نے، گلی دیکھی ہے، گندا پانی ہے۔ یہ گلی کا پانی 8 سال تقریباً تو جو یہاں پر فلٹریشن پلانٹ لگے ہوئے ہیں، ان میں پانی کی کیا صورت ہے؟ ادھر لگا ہی کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ادھر کوئی بھی نہیں لگا، سیوریج چلتا نہیں ہے۔ جب بھی گئے ایم پی اے کے پاس یا اس کے پاس چیئرمین کے پاس، وہ کہتے ہیں کہ ادھر کمپلین کراؤ۔ کمپلین میں نے 16 تاریخ کو کرائی ہے، اس گلی میں تو 8 سال تقریباً ہو گئے سیوریج چلتا ہی نہیں۔ 8 سال سے؟ 8 سال سے سیوریج چلتا ہی نہیں، پانی کھڑا رہتا۔ تو مجھے بتائیں، الیکشن کے دنوں میں وحید عالم صاحب آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ ایک مرتبہ آئے ادھر، ایک مرتبہ آئے، وہ مین میر آدمیوں کے پاس چمچے گری کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمارے بندے کی نہیں سنتے، وہ آتے ہی نہیں ہیں ادھر، تو آتے ہی نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ماڑے بندے کی کوئی نہیں سنتا، یہی صورتحال ہے اس حلقے میں۔ این اے 133 کا آج آپ کو وزٹ کرا رہے ہیں۔ تھوڑا اور آگے چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں حلقے میں کیا معاملات ہیں۔ ناظرین این اے 133 کی یہ ہے بابا فرید کالونی۔ بار بار میں جگہوں کے نام اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ دیکھنے والوں کو کوئی شک و شبہات نہ رہیں۔ ہم یہاں پر پہنچے ہیں اور یہاں پر صورتحال جوں کی توں ہے۔ 2017 میں 28 اکتوبر 2017 کو بھی میں نے اسی حلقے سے پروگرام کیا تھا اور معاملات ایسے کے ایسے ہی تھے، اور آج بھی جب ہم یہاں پر پہنچے ہیں تو معاملات وہی ہیں۔ ایک روپے کا کام یہاں پر ہوا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ترقیاتی کاموں کے نام پر جو عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے وہ جوں کا توں ہے، کوئی کام یہاں پر نہیں ہوا ہوا۔ یہاں عوام کی جانب بڑھتے ہیں، یہ گھر ہیں اور گھروں کے باہر اب گندگی کے ڈھیر دیکھ لیں کس طرح سے، یہ میرے دائیں ہاتھ پہ کوڑا کٹکٹ جو ہے وہ اس کا ڈھیر سجا ہوا ہے۔ عوام کی جانب بڑھتے ہیں اور عوام سے بات کرتے ہیں اور عوام سے جان لیتے ہیں کہ ان کو کیا دکھ اور کیا تکلیف ہے، کیا تنگی ہے ان کو اس جگہ پر۔ کیا نام ہے؟ اتنی گندی جگہ پر رہتے ہو تو یہ کوئی صفائی ستھرائی کرنے کے لیے کوئی نہیں آتا؟ نہیں۔ کیوں؟
अच्छा मेरी बात सुनो, तुम्हारे अम्मी अब्बू घर में बात तो करते होंगे इलेक्शन आ रहा है वोट देना है। वोट ही नहीं देते? वो क्यों? ठीक है जी, पता नहीं कि वोट क्यों नहीं देते। बट आपका नाम क्या है? क्या कहेंगे, कौन सी क्लास में पढ़ते हो? मैट्रिक के पेपर दिए। मैट्रिक के पेपर दिए तो आपका दिल चाहता है ना कि गली मोहल्ला साफ हो, साफ सुथरी जगह पर बात करते हैं, पर आते नहीं कोई। ठीक है, कई दफा कहा भी मोहल्ला। तो अम्मी अबू ने वोट डाला था? नहीं, वोट नहीं डाला। क्यों? मोहल्ले की तरफ करने को डालने का दिल ही नहीं करता मोहल्ले को देख के। तो इसका मतलब ये तो नहीं होता कि वोट जाया कर दे? नहीं, डालते ही नहीं। फिर डालते नहीं है वोट। अच्छा अब मुझे ये बताओ कि आप अभी मैट्रिक के आपने पेपर दिए हैं, तो अभी आपका रिजल्ट आएगा, फिर आप आगे मजीद पढ़ोगे, क्या दिल चाहता है, क्या करना चाहते हो अपने इलाके के लोगों के लिए? मैं कुछ करना चाहता हूँ, डॉक्टर बनना चाहता हूँ। ठीक है, और आपके इलाके में साफ पानी भी नहीं मिलता, वो गंदा पानी पी पी के? ठीक है, गंदा पानी पीने से यहाँ पे लोग बीमार हो रहे हैं, और लोग यहाँ मौजूद हैं उनसे बात करते हैं। आपका नाम जानना चाहूँगी। जावेद साहब, हल्के की तो बड़ी पसमानदा सूरत हाल है, बड़े अफसोसनाक सूरत हाल है। जी बिल्कुल, बहुत बुरे हालात हैं, कोई भी यहाँ कोई भी अच्छे तरीके से बात नहीं। आप लोग जो पीने का पानी इस्तेमाल कर रहे हैं वो तो हेपेटाइटिस और पेट की बीमारियां फैला रहा है। जी जी बिल्कुल, इसी तरह मजबूरी की वजह से कोई अच्छे पानी की तलाश में वही कम से कम इस्तेमाल करना पड़ रहा है। मुझे ये बताइए कि वहीद आलम खान कभी यहाँ पे आए जो आपके एम एन ए? कम ही आते हैं। रमजान भट्टी कभी आए जो आपके एम पी हैं? आते ही नहीं है, अभी तो चक्कर ही। वोट लेने आते थे? वो जब वोट का मसला होता है वो तभी आते हैं, वैसे नहीं आते। ठीक है, और आगे इलेक्शन आ रहा है फिर वोट लेने आ जाएंगे? तो फिर दिल तो नहीं करता कि उसको देंगे, दिल तो नहीं चाहता वोट दें, तो फिर क्या करेंगे, क्या सोचा, वोट ज़ाया कर देंगे? ज़ाहरी बात करना पड़ेगा, जो कोऑपरेट नहीं करेगा उस। नाज़रीन, यहाँ पर लोग बहुत तंग है, इनके साथ कोई ज़्यादा जो है वो कोऑपरेशन नहीं की जा रही है। वो कहते हैं कि जी हमारे साथ अगर कोई कोऑपरेट नहीं करेगा, हमारे काम नहीं करवाए जाएंगे, तो हम जो है वो वोट नहीं देंगे, और ये सूरत हाल है। क्या नाम है जी? मेरा नाम है सजाद। तो जब मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर बहुत ही गंदगी है, कूड़ा करकट है, गली में बाहर निकलने को दिल नहीं करता। ठीक है, इलेक्शन की बारी आती है तो पहले तो यहाँ पे कोई कदम ही नहीं ना रखता। ठीक है, कोई चेयरमैन, कोई एमएनए, एमपीए, कोई इधर नहीं आता। जब वोट लेने की बारी होती है तो सब इधर को आते हैं, सब यही वादा करते हैं इंशाल्लाह हम इलेक्शन के बाद आपको ये सारी गलियाँ नई करके देंगे, बना के देंगे, कूड़ा क्रिकेट का सही इंतज़ाम होगा। तो जब इलेक्शन हो जाता है, जब जीत जाते हैं तो कोई रिस्पॉन्स ही नहीं देते, आते ही नहीं है। फिर आते हैं तब जब दोबारा इलेक्शन होते हैं, अभी देखें आप इलेक्शन हो रहे हैं तो कभी चक्कर लगाएंगे थोड़ी दिनों तक। तो फिर क्या सोचा है, जब थोड़े दिनों में चक्कर लगाएंगे तो क्या करना? तो हमने तो यही सोचा है कि वोट सिर्फ उसी को देंगे जो हमारा काम करेगा, वरना वोट हम भी ज़ाया कर देंगे। ठीक है जी, यहाँ पर नाज़रीन बड़े संगीन मामलात हैं, अवाम अपना फैसला कर चुकी है, वोट उसी को देंगे जो काम करेगा, और जो काम नहीं करेगा उसको वोट नहीं देंगे, वोट ज़ाया कर देंगे। मजीद हल्के में बहुत कुछ है आपको दिखाने के लिए, आपने कहीं नहीं जाना, मेरे साथ रहना है। वक्त हो रहा है ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम अवामी राय आज आप तक पहुंचाया जा रहा है एन ए 133 से, यानी कि 133 से। ये हल्का है वहीद आलम खान साहब का, और यहाँ पर जो मामलात हैं, जो सबसे बड़ा इशू इस हल्के में देखने में आ रहा है वो है पीने के पानी का मैसर ना होना, और जो मैसर है उसका साफ ना होना। ये देख सकते हैं आप, मैं अभी मौजूद हूँ एक घर के बाहर, और उन्होंने ये पाइप बाहर भेजा है, आप ये देख सकते हैं, मैं आपको ये दिखाना चाहूँगी। ये देखिए, ये रंगत आप देख लें पानी की, ये रंग, और इसमें से शदीद स्मेल आ रही है। ये पानी है जो लोग पी रहे हैं यहाँ पर, और इसी पानी से यहाँ लोगों को, बच्चों के पेट ख़राब हो रहे हैं, लोगों को हेपेटाइटिस हो रहा है, दांतों की बीमारियाँ हो रही हैं,
اسی حوالے سے بات کرتے ہیں. ماں جی کیا کہیں گی, اتنا گندا پانی تو یہ تو قابل استعمال ہی نہیں ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں بل ہم دیتے ہیں, ہمیں بل سے ٹیکس بھی سب کچھ لگ کے آتا ہے, تو پھر بھی یہ مطلب لوگ پانی دیکھو کیسا دے رہے ہیں, یہ تو بہت گندا پانی ہے. تو ہم تو باہر سے پمپ لگوائے ہوئے ہیں لوگوں نے نا, موٹر جن لوگوں نے لگوائی ہیں نیچے پانی, وہ اندر سے لاتے ہیں تو پھر لا کے پیتے ہیں, کپڑے دھوتے ہیں ان سے, تو کوئی روز دیتا بھی نہیں ہے. اتنی تنگی ہے نا ہم کو جتنا کو صاف. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر بہت زیادہ اسمیل ہے, یہ جو پانی یہ پی رہے ہیں اس میں سے اسمیل جو ہے وہ یہاں اس وقت پورے اس میں پھیل چکی ہے. ساکم انصار سے بات کرنا ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ جتنے لوگ کرپشن ہیں ہم خوش ہیں, جو نکال رہے ہیں وہ اتنے ہم خوش ہیں نا کہ ان لوگوں کو جلد سے جلد ملک سے بدر کر دیں. ٹھیک ہے, ہم یہ چاہتے ہیں ایسے لوگوں کو ہم پیسہ دیتے ہیں, ہمارا ٹیکس ہے, ہم اتنا پیسہ دیتے ہیں, ہمارے لوگوں سے یہ پیسہ لے کے یہ امیر ہو رہے ہیں, ہم غریب ہو رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ آگے الیکشن آ جائے گا, پھر یہ ووٹ لینے آ جائیں گے, پھر کیا سوچیں گے؟ ہم نہیں دیں گے ووٹ, ہمیں اس انسان کو ووٹ دیں گے جو ہمارا کام صحیح کرے گا, ہمارے ملک کے لیے اچھا ہوگا, جو ہمارے ملک کا اچھا سوچے گا. ٹھیک ہے ماں جی, آپ بڑے غصے میں ہیں, کیا بات ہے؟ پانی کتنا آج ہفتہ ہوگا پورا پانی نہیں آؤں گا. ٹھیک ہے, اور جو آ رہے اس کی حالت بھی ہم نے دیکھ لی ہے, اور ممی آ کے ڈبا بھگونی ہے جنا اسی لوگ دلیل ہوتا ہے. بالکل گندا پانی آ رہا, گلیاں جا کے جب پانی کھلا مچھر نال ووٹ لینا نہیں دے گا کسی نے, بڑی وڈی آبادی ہے, کوئی چھوٹی آبادی نہیں ہے. تسی فیصلہ کر لیا کہ ووٹ نہیں دینا؟ ووٹ نہیں دینا. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پہ لوگوں نے فیصلہ کر لیا ووٹ نہیں دینا. حلقے میں اور بھی بہت کچھ ہے آپ کو دکھانے کو, لیکن اپوزیشن جماعت سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اعجاز چودھری صاحب, ان کا موقف بھی جان لیتے ہیں کہ وہ اس ساری صورتحال پر وہ کیا کہتے ہیں. آئیے. ناظرین, این اے 133 کا وزٹ تو ہم کر ہی رہے ہیں, یہاں پر سہولتوں کا فقدان ہے اور لوگ جو ہیں وہ بنیادی ضرورتوں سے بھی محروم ہیں. اسی حوالے سے ہم نے رابطہ کیا ہے پی ٹی آئی کے چودھری اعجاز احمد صاحب سے, اور ان سے جان لیتے ہیں کہ وہ حلقے میں یہ جو تمام تر صورتحال ہے اس پر ان کا کیا موقف ہے, اور چونکہ آنے والے دنوں میں وہ ایم این اے کا الیکشن بھی لڑ رہے ہیں تو اس حوالے سے ان کی کیا تیاری ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ویلکم. سر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, اعجاز صاحب ہم نے پورے حلقے کا وزٹ کیا ہے, حلقے میں کوئی اتنی اچھی صورتحال نہیں ہے, خستہ حالی ہے, لوگ جو ہیں وہ بنیادی ضرورتوں سے اور سہولتوں سے بھی محروم ہیں, کہیں پہ سیوریج کا مسئلہ ہے, کہیں پہ پینے کے پانی کا مسئلہ ہے, تو جو حکومت میں لوگ ہیں وہ کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کرتا ہوں, مجھے تقریباً 2 برس ہو گئے ہیں اس علاقے کے اندر آتے جاتے ہوئے, اور یکم اکتوبر 2017 سے باقاعدہ میں نے انتخاب کے حوالے سے لوگوں سے ملنا شروع کیا. میں جن علاقوں کے اندر بھی گیا ہوں تو وہاں پر لوگوں کو شدید ترین کمپلینٹ ہے پینے کے ساتھ, ایسے ہی ہے, اور لوگ لا کر پانی کا گلاس دے دیتے ہیں جو دیکھنے میں بھی پولوٹڈ لگتا ہے, ظاہر ہے پیا تو جا نہیں سکتا, آپ اس کو سونگے تو اس کے اندر گٹر کی بو آ جاتی ہے. چنانچہ یہ سمجھ میں آئی کہ یہاں کا جو ایک اوور آل پرابلم ہے پاکستان کا, یہاں وہ سویئر ہے کہ یہاں پر پینے کا صاف پانی نل کے اندر نہیں آتا, اور اسی حوالے سے ہر گھر کے اندر بچے جو ہیں نا پیٹ کی بیماریوں کے اندر. اچھا صحت کی بھی کوئی خاص سہولت میسر نہیں ہے, اتنی کنجسٹڈ آبادیاں ہیں, 5-5, 10-10 فٹ کی گلیاں ہیں جس کے اندر ہزاروں لوگ ایک گلی کے اندر رہتے ہیں, پھر اگر اس کے اوپر یہ ہو جائے کہ گٹر بھی ابل رہا ہو تو لوگوں کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے. وہ کہتے ہیں جی ہمارے ہاں آپ مسجد جانا چاہیں یا کوئی مر جائے تو آپ اس کی میت دفنانا چاہیں تو وہ بھی ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں. یہ یہاں کے مقامی مسائل ہیں. ظاہر ہے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ رہی ہے بڑا لمبا عرصہ, اب 10 برس تو ہو گئے ہیں مسلسل یہاں پر ایک ہی چیف منسٹر جو ہیں شہباز شریف صاحب وہ حکومت کرتے ہیں. پورے صوبے کو اور ملک کو یہ تاثر ہے کہ بجٹ سارا لا کے لاہور کے اندر لگا دیا, پیرس بنا دیا نا لاہور کو, بنا دیا یا ٹوکیو بنا دیا یا کچھ بنا دیا ہے. آپ کو اس کا ایک اور کنٹراسٹ میں بتاتا ہوں, ایک طرف کوٹ لکھپت ہے اور دوسری طرف ماڈل ٹاؤن ہے, جا
جہاں پر خود شریف فیملی کے اپنے گھر ہیں. ٹھیک ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جی چند گز کے فاصلے سے وہاں سے انسان نہیں حیوان بسنا شروع. اچھا سر چلیں, جو جو موجود ہے اس وقت حکومت میں جو لوگ موجود ہیں, چلیں انہوں نے تو کچھ نہیں کیا, مجھے بتائیے اپوزیشن جماعت کی طرف سے کیا کیا گیا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی دعویٰ کرنا یا پاڑ مارنا, ساری زندگی میں ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے ہو جاؤں, کوئی ایسی بات نہیں کہنا چاہتا, لیکن میری اول ترجیح یہ ہوگی کہ بالعموم پورے لاہور کے لیے اور بالخصوص این اے 133 کے لیے پینے کے صاف پانی کا انتظام کیا جائے. یہاں آپ کو پتا ہے کہ جو صاف پانی کمپنی ہے اس کے اندر اربوں روپیہ ثابت شدہ غبن ہے. ٹھیک ہے, ایک تو وہ دیکھیں گے نا پیسہ کس کے پاس گیا ہے, تو وہ پیسہ واپس نکلوائیں گے اور صاف پانی کا انتظام کریں گے, میری پہلی ترجیح ہے. ٹھیک ہے, دوسرا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس علاقے کے اندر جو بالخصوص کوٹ لکھپت ہے, یہ تقریباً کوئی 200,000 آبادی ہے, 225,000 آبادی, اس کے اندر کوئی جو گورنمنٹ کا ہائی اسکول ہے یا لڑکیوں کا کوئی اسکول ہے اس کا کوئی یعنی ہے ہی نہیں سرے سے. تو ظاہر ہے انسان کی بنیادی ضروریات کے اندر اگر کھانا پینا ہے تو تعلیم ہے, تعلیم ہے تو پھر اس سے جڑتی ہوئی صحت کی سہولیات ہیں. تو میں یہ میری ترجیح انشاءاللہ العزیز حلقہ کے حوالے سے ہوگی. اوور آل تو ظاہر ہے ہم پورے نظام کو اس کو ری ویمپ کر کے اس نظام کو لانا چاہتے ہیں جو انصاف کی بنیاد پر. ٹھیک ہے, اب یہ بتائیے کہ آپ کی الیکشن کے حوالے سے کیا تیاری ہے, چونکہ آپ اسی حلقے سے ایم این اے کے الیکشن کے لیے تیاری کر رہے ہیں, تو کیا دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کا مستقبل؟ میرا خیال ہے پی ٹی آئی کا اوور آل جو ایک بن رہا ہے نا, وہ یہ ہے کہ اس کا ووٹ انکریز کر رہا ہے تیزی کے ساتھ. یعنی روزانہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نئے لوگ تحریک انصاف سے رابطہ قائم کرتے ہیں. خیر اس حلقے کی حد تک تو ایک بیرومیٹر میں ہوں نا, لوگ آتے ہیں بتاتے ہیں کہ پچھلی دفعہ ہم نے آپ کو ووٹ نہیں دیا تھا, اس دفعہ ہم دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, دوسرا یہ ہے کہ ذرا بر وقت ہم الیکشن کیمپین شروع کر کے جو الیکشنئرنگ ہے اس کو بہتر کریں گے. غالباً گزشتہ 2013 میں ہم الیکشن کے اوپر اپنی پوری گرفت نہیں رکھتے تھے, اور اس کے اندر عملہ بھی ان کا, پولیس بھی ان کی, آر او بھی ان کا, پریزائڈنگ کا عملہ بھی ان کا, وہ والا فیکٹر بھی بہت بڑا تھا. تو انشاءاللہ ہم چاہیں گے کہ اس کے اوپر ہم شروع سے گرفت رکھیں اور سب کو کہیں کہ وہ نیوٹرل ہو کے تو یہاں پر الیکشن. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر, الیکشن کے لیے آپ کو بیسٹ وشیز ہیں. ناظرین ان کی گفتگو ہم نے جانی, اور پہلی ترجیحات جو ہیں وہ اس حلقے میں پینے کے صاف پانی جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا جائے گا, یہ کہنا تھا اعجاز احمد چودھری صاحب کا. مزید حلقے میں کیا صورتحال ہے باہر چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں, آئیے میرے ساتھ. ناظرین چودھری اعجاز احمد کا موقف تو ہم نے جانا, اب ہم آ گئے ہیں اسی حلقے میں جو ہاسپٹل لگتا ہے جنرل ہاسپٹل, اس وہاں ابھی ہم موجود ہیں. ڈاکٹر کا موقف تو ہم جانیں گے, لیکن ابھی جو چیز آپ کو دکھانے کی ہے وہ یہ ویٹنگ ایریا ہے جہاں پر مریضوں کے ساتھ آئے ہوئے لوگ اس طرح سے بیٹھ کر انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ مریض کے ساتھ اندر رکنے نہیں دیا جاتا اور باہر کوئی بیشتر جو ہے وہ انتظام نہیں ہے. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہاں پر جو چھت پہ پنکھے لگے ہوئے ہیں ان میں سے بھی وہ ایک دو پنکھے چل رہے ہیں, باقی جو ہے وہ پنکھے بند ہیں. تھوڑا آگے چلتے ہیں اور یہاں دیکھتے ہیں کوئی ڈاکٹر ہمیں مل جائے یا ایم ایس مل جائے تو اس کا موقف پروگرام میں ہم شامل کر سکیں. آئیے, جنرل ہاسپٹل کے ہم اندر موجود ہیں, باہر کی صورتحال تو آپ کو اندر آنے سے پہلے دکھائی کہ کیا صورتحال ہے, کس طرح سے لوگ ویٹنگ لاؤنج میں اپنے پیاروں کا انتظار کر رہے ہیں. ابھی میرے ساتھ ایڈیشنل ایم ایس ہیں ڈاکٹر عرفان, وہ موجود ہیں, ذرا ان کا موقف بھی جان لیتے ہیں. السلام علیکم. سر آپ سے جاننا چاہوں گی کہ حلقے میں کہ جو ایک ہسپتال ہے یہاں پر جب لوگ آتے ہیں تو ان کو کس قسم کی تنگی کا سامنا رہتا ہے اور وہ کس طرح کے شکوے شکایات کر رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیے شکوے شکایات تو ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ وہ کم سے کم ہوں, باقی یہ ہے کہ آپ اپنی آبزرویشن لے رہے ہیں,
आपने कोई पॉजिटिव चीजें देखी हैं, आपने कोई नेगेटिव चीजें भी देखी होंगी। ठीक है, इसमें तो वो कोई बात नहीं है कि हर चीज पॉजिटिव है। ठीक है, अच्छा अब आप ये देखें कि इसमें पहले आपने विजिट किए होंगे हॉस्पिटल के, इससे पहले भी एलजीएच में आप आई होंगी और अब आप आई हैं, आपको क्या महसूस हुआ, कुछ इम्प्रूवमेंट हुई? ठीक है, इस चीज़ को आप देख लीजिए, पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी तो वो दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। ठीक हो गया। अगर हाँ आप ये देखिए कि इसमें कोई इम्प्रूवमेंट है और फिर आप हमें पॉइंट आउट भी कीजिए कि ये हमारी मिस्टेक्स हैं, अगर कोई अच्छी चीज़ है वो अप्रिशिएट कीजिए, जो नहीं है। चलिए सर ऐसा करते हैं, थोड़े से लोगों की जानिब बढ़ते हैं और आपके साथ ही हम जाना चाहेंगे, लोग यहाँ बैठे हुए हैं उनसे जान लेते हैं कि बेसिकली लोगों की क्या राय है और लोग जो हैं वो क्या कहें। जी जी, यहाँ पे सैंपल कलेक्शन होती है, सैंपल कलेक्शन वाली जगह पे आपको लेके जाता हूँ। ठीक है, आप वो देखें, इसमें लोगों को कोई मतलब कंप्लेंट्स हैं बेशक आप। ठीक है, ठीक है, आ जाइए। ठीक है, से पूछे हैं कि आपके साथ कोई प्रॉब्लम है? ठीक है, फेस किया आपने? ठीक है, जरूर पूछे। ठीक है, चलें जी, इनके कहने पर हम यहाँ पर जो खवातीन है उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? सर, अच्छा मुझे बताइए, सैंपल कलेक्शन के लिए आप आई हुई है तो कोई मसला, कोई परेशानी? जी, ये गिल्टी और मसल दवाई लेना है। तो चेकअप ठीक हो रहा है आपका? जी जी, बिल्कुल सही है। कोई परेशानी तो नहीं है? कोई तंगी तो नहीं है? नहीं नहीं, कोई। ठीक है, कोई मसला नहीं है। और आप क्या समझती हैं मजीद यहाँ पे क्या बेहतरी होनी चाहिए? बेहतरी यही होनी चाहिए कि मेरी ये मसला था और मैंने चेक वहाँ पे करवाया, उसने यही भेजा कि जनरल हॉस्पिटल चली जाए, वहाँ पे चेक करवाएं। वहाँ इधर मैं चेक करवाने के लिए आ गई हूँ और जब मैंने ऊपर चेक करवाया, उसने ये कहा ये दवाई लिख दी और दवाई भी दे दी है, फिर उसने दोबारा ये टेस्ट लिख दिया है। तो दवाई भी अंदर से मिल रही है? जी जी, दवाई बिल्कुल सही। ठीक है, आपसे भी बात करना चाहूँगी, क्या कहेंगी, कोई मसला, कोई परेशानी है, कोई तंगी है, कोई इलाज के हवाले से? नहीं, कोई नहीं है, सब अच्छा कर रही है। सब अच्छा कह रहे हैं, कुछ और बेहतर होना चाहिए? नहीं, काफी बेहतर हो गया और भी हो। चलें ठीक है, काफी बेहतर हो गया, ये एक अच्छी बात है डॉक्टर साहब। इस पे तो फिर आपको बिल्कुल ठीक है, आ जाइए आ जाइए। इस पे तो फिर मेरा ख्याल है कि मैं आपके काम को भी सराहती हूँ और इस पे आपको मुबारकबाद भी कि आवाम जो है वो मुतमईन है और खुश है कि चलें एटलीस्ट उनको इलाज तो मिल रहा है। लेकिन डॉक्टर साहब, इस हल्के में पीने का जो पानी है उसकी कोई अच्छी हालत नहीं है और उस वजह से लोगों को पेट की बीमारियां बहुत ज़्यादा हो रही हैं, इस पर आप क्या कहेंगे? हमने इस तरह किया है कि ये बड़ा रिसेंटली जो टैंक्स है ना उनकी सफाई करवाई है। ठीक है, अच्छा, फिर ये है कि फिल्ट्रेशन प्लांट्स उनके भी मेंटेनेंस करवा रहे हैं, पीरियोडिक मेंटेनेंस होती है, फिर इस तरह जो है ना वो जितनी भी कोशिश होती है। पहले वाकई ऐसी कंप्लेंट्स थी, कुछ हमारे सैंपल्स भी गए थे जो कि नाकस भी थे, लेकिन अब जो है ना उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट की कोशिश की गई। ठीक है, तो आपको लगता है कि अब जो लोगों को पीने का पानी मिलेगा वो बेहतर होगा? वो इंशाल्लाह। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, डॉक्टर इरफान हमारे साथ मौजूद थे और इनके साथ ही हमने विजिट भी किया, लोगों का मौक़ भी जाना और ये उम्मीद भी है कि अब लोगों को पीने के पानी से जो बीमारियां हो रही थी उस पर काफ़ी कंट्रोल पाया जाएगा। मजीद हल्के में क्या सूरत हाल है, बाहर चलते हैं और आपको दिखाते हैं, आइए। जनरल हॉस्पिटल से होते हुए हम आन पहुंचे हैं पीको रोड पर। ये पीको रोड है और आप इसकी हालत देख सकते हैं, यही रास्ता जो है वो इंडस्ट्रियल स्टेट तक जाता है। जगह जगह पर गंदगी के और कूड़े कटकट के ढेर आपको लगे हुए नज़र आ रहे होंगे, वो पूरे कूड़े को आग भी लगाई गई है जिससे फजाई की आलूदगी फैल रही है। काफ़ी कोशिश की हम लोगों ने यहाँ पर कि हम लोगों से बात कर सकें, लेकिन यहाँ आवाम को इस कदर डर है, हकूमत में जो जमात है उस जमात का इतना डर है कि यहाँ पर लोग बोलने को तैयार नहीं है। थोड़ा और आगे चलते हैं और देखते हैं शायद कोई बात इस मौजू पर करने को तैयार हो जाए। नाज़रीन, अभी हम मौजूद हैं कायदे आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट और ये जो रोड है इस रोड पर ट्रैफिक का बहुत बड़ा मसला रहता है। यहाँ पर ट्रैफिक के लिए कोई निज़ाम नहीं बनाया गया, तमाम बड़ी छोटी गाड़ियाँ जो हैं वो इसी रोड से गुजरती हैं और इसी तरह से ये बंद रहता है। जिस वक्त इंडस्ट्री के लोगों को यहाँ पर जो फैक्ट्रियाँ मौजूद हैं, जब लोगों को छुट्टी होती है या जब उनके सुबह आने का वक्त होता है तो इस रोड के ऊपर ट्रैफिक जो है वो बुरी तरह से जाम होती है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो लोग हैं मौजूद उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका? राशिद मैम। ड्यूटी हो रही है? हाँ जी। सारा दिन यहीं पे बैठना है? हाँ जी, सुबह 7 से शाम 7 बजे तक। शाम 7 बजे तक 12 घंटे की ड्यूटी है। ठीक हो गया। मुझे ये बताएं कि ये ट्रैफिक का तो कोई निज़ाम ही नहीं है?
یہاں پہ فاٹک کے نظام یہ ہے کہ کراسنگ جب گاڑیوں جاتی ہیں جس ٹائم پہ 10 منٹ کے لیے اگر فاٹک بند ہو جائے تو کم از کم 3 گھنٹے 2 گھنٹے ٹریفک بند ہو جاتی ہے. 3 سے 2 گھنٹے بند ہو جاتی ہے تو پھر کیا کرتے ہیں لوگ؟ 5 بجے فیکٹری ٹائم ہوتا ہے چھٹی کا، اور اسی ٹائم پہ 5:15 کبھی 5:30 بجے 2 گاڑیوں کی کراسنگ ہوتی ہے، ایک ادھر سے 5 بجے جاتی ہے ادھر سے 5:25 پہ آتی ہے. تو کیا ہونا چاہیے؟ کیا نہیں، ہمارے یہاں پہ جو شہری عوام ہے نا وہ نہیں مانتی، حالانکہ ڈیوٹی سرجن 3-3 لگا کے جاتے ہیں افسروں کی، کہتے ادھر سے سنگل لائن بھیجو، ایک آگے کھڑا کرتے ایک سائڈ پہ، ادھر روکنی تو ادھر والی چالو کرنی تو ادھر والی روکنی تو ادھر والی، لیکن عوام نہیں مانتی. نہیں مانتی تو عوام کو کیسے منایا جائے؟ بس یہ تو یہ دیکھیں سرجن پہ گھوم رہے ہیں، انہیں کی وجہ سے تو یہ گاڑی آ رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ لگا کے گئے 3-3 آدمی کی ڈیوٹی لگا کے گئے، یہ گاڑی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، 3-3 آدمیوں کی یہاں پہ ڈیوٹی ہوتی ہے، لیکن کوئی تو آپ کو نہیں لگتا کہ کوئی فلائی اوور وغیرہ بنا دینا چاہیے؟ نہیں، آرڈر تو ہوا ہے فلائی اوور کا، وہ جو گجر کالونی والا کٹ سے شروع ہوگا وہاں پہ جو باغڑی جو ڈپٹی چوک ہے ٹھیک ہے وہاں کا آرڈر ہوا ہے، مگر کوئی پتہ نہیں ابھی کب ایکشن لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، فلائی اوور بنانے کا آرڈر تو ہوا ہے لیکن ابھی کوئی پتہ نہیں کب تک بنایا جائے. آپ سے بات کرنا چاہوں گی، کیا نام ہے آپ کا؟ مجھے یہ بتائیں کہ اتنی ٹریفک جام رہتی ہے، کوئی ٹریفک کا نظام نہیں ہے، اور اس روڈ پر آئے روز حادثات بھی ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر کیوں کسی کی نظر نہیں جاتی؟ جی بالکل یہی ہے کہ اسی طرح روزانہ کام ہوتا ہے، ہمارا روز کا کام ہے، جو بھی جیسے مصیبت مشکلات ہمیں روزانہ کرنا پڑتا ہے، لیکن کوئی سمجھنے والا نہیں ہے. یہاں پہ عوام اسی طرح جا رہی ہے، سارے اسی طرح ٹریفک لوگ ادھر سے ادھر بس اسی طرح ہو رہے ہیں. اچھا، ووٹ دیا تھا؟ ہاں جی، جو اس ہلکے کے ایم این اے انہیں کو ووٹ دیا تھا؟ بالکل انہیں کو دیا تھا، لیکن وہ بھی سن نہیں پا رہے، وہ بھی کیا کہہ کے تھکے ہیں، لیکن کچھ بھی ہو رہا ہے. آگے ووٹ ان کو دینا ہے؟ نا آپ کہاں پہ دے رہے ہیں، جتنے دے رہے بس توبہ ہو گئی ہے. توبہ ہو گئی، توبہ کر لی ہے. ہاں جی بالکل توبہ کر لی ہے. جی یہاں پر لوگوں نے ووٹ دینے سے توبہ کر لی ہے. مدید ہلکے میں کیا صورت حال ہے؟ تھوڑا اور آگے چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں. مزید ہلکے میں بہت کچھ ہے آپ کو دکھانے کے لیے، آپ نے کہیں نہیں جانا، میرے ساتھ رہنا ہے. وقت ہو رہا ہے بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد. وزٹ کروا رہے ہیں وحید عالم خان، یہاں سے ایم ایل اے ہیں اور صوبائی وزیر، سب کے جانے ہوئے منجی ہوئی سیاسی شخصیت زعیم قادری یہاں سے ایم پی ہیں. کچھ عرصہ پہلے اکتوبر 2017 میں ہم نے یہاں سے پروگرام کیا تھا، تو جو ایشوز اس وقت سامنے آئے تھے وہی ایشوز پہ آج پھر ہمیں بات کرنی پڑ رہی ہے. یہ دیکھیے، یہ آپ کو میں نے پہلے بھی دکھایا تھا، ابھی پھر دکھانا چاہوں گی. یہ جو مین ہال ہے اس میں سیوریج کا اور پینے کا پانی مکس ہوا ہوا ہے، اور یہاں سے پانی جو ہے پینے کا پانی جو ہے وہ لوگوں کے گھروں کو جا رہا ہے. اب آپ اس گلی کی حالت دیکھیے جو میں آپ کو دکھانے والی ہوں، یہ آپ اس گلی کی حالت دیکھیے کہ یہ کبھی نہیں بنی. کروڑوں روپے کا فنڈ گلیوں کے لیے سڑکوں کے لیے لیا گیا لیکن بنایا کچھ نہیں گیا. یہ دیکھیے دائیں بائیں جو ہیں وہ اسی طرح سے نالیاں ہیں، اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، یہ اس طرح سے نالیاں ہیں اور یہاں پر 1 روپیہ نہیں لگا. کیا کہیں گے؟ یہاں کا جو ٹیب لینڈ ہوا ہے زعیم قادری خود، انہوں نے کہا ہے جتنے بھی علاقے کے بھی ہمیں پیسے دو، پٹائی کراؤ ہم پھر ڈالیں گے پیسے دو. ہاں زعیم قادری سارے سامنے آوے، جتنا کھا کے جائے گا، جو نے اتنے حالات کیتے نے انتقامی کاروائی کرتا ہے. یہاں لوگوں کی وجہ تو آج نواز شریف کا حالت حال بھی ہوئی کرے. ٹھیک ہے، اس کر کے یہ پیسے نے خود مانگے ہیں اور یہ اس کا فنڈ کھا بھی چکے ہیں. ٹھیک ہے، کام نہیں ہوا، گلیاں منظور ہو کے پاس ہو کر وہ فنڈ کھا چکے ہیں. اچھا آگے الیکشن آ رہا ہے دوبارہ تو کیا ہوگا؟ آگے الیکشن میں ہم ان لوگوں کو نون، خاص کر کے نون لیگ والوں کو ادھر جوتے ماریں گے. ٹھیک ہے، کیا کہیں گے؟ کیا یہ تو بڑی مندی صورت حال ہے، یہ وہی صورت حال ہے جب ہم پہلے آئے تھے تب بھی یہی صورت حال تھی، ابھی ہم آئے ہیں تو ابھی بھی یہی صورت حال ہے. آپ لوگوں کی تو سنوائی نہیں ہوئی، سنوائی کرے کون؟
رحیم قادری صاحب کدھر ہیں؟ بڑے آتے ہیں وہ، کیسے عام آدمی آتا لے گا؟ آتے ہیں کبھی ادھر؟ کبھی بھی نہیں، وہ گھر سے نہیں نکلتے ہیں۔ تو آگے ووٹ مانگنے کے لیے آ جائیں گے؟ آئیں گے، ووٹ مانگ کر آئیں گے۔ تو پھر آپ لوگوں نے کیا سوچا ہے؟ ہم نے سوچا ہے کہ اس کو دیکھنا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، آنکھیں بند کر لیں گے، ووٹ نہیں دیں گے، کچھ بھی نہیں دیں گے، اسے دعائیں بھی نہیں دیں گے، کچھ بھی نہیں دیں گے۔ ٹھیک ہے جی، یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم دعائیں بھی نہیں دیں گے۔ تھوڑا اور آگے چلتے ہیں، اور ناظرین اس پوری گلی میں بجلی کی تاروں کے لٹکے ہوئے جال ہیں۔ تھوڑا اور آگے چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ ناظرین اب یہاں پر جو دکھانا ہے آپ کو، اسی گلی میں ہم موجود ہیں جہاں سیوریج کا اور پینے کا پانی مین پہ مکس ہوتا ہوا آپ کو دکھایا۔ اب یہاں پر پائپ ڈالے گئے ہیں، وہ ذرا آپ دیکھیے کیمرے کی آنکھ سے، یہ ذرا کیمرہ مین دکھا سکے، آپ دیکھنے والوں کو یہ دیکھیں، یہ پائپ ڈالے نہیں گئے، صرف اوپر رکھے گئے ہیں، اور اس کے بعد اس کو اوپر سے مٹی سے ڈھانپ دیا گیا ہے۔ لوگوں سے بات کرتے ہیں، کیا کہیں گے؟ یہ پائپ کی وجہ سے ہمارے گھروں میں گندا پانی آ رہا ہے، ہمارے لوگوں کے بچے جو ہیں وہ بیمار ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ نون لیگ کی جو حکومت ہے، ان لوگوں کے لوگ آئے تھے، انہوں نے صرف کھدائیاں کی ہیں، اور کھدائیاں کرنے کے بعد یہ خالی پائپ اسی طرح رکھ کر چلے گئے ہیں۔ تو یہ پائپ تو زخمی بھی کرے گا، یہ تو پوری طرح چھپایا بھی نہیں ہے۔ صبح بچے گرتے ہیں، آتے جاتے بزرگ لوگ جو ہیں، بارش ذرا سی آ جائے تو گلی میں بچے گرتے ہیں، بزرگ لوگ گرتے ہیں۔ یہاں تو اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو یہاں تو کھڑے ہونا بہت مشکل ہے، یہاں تو ٹھوکر لگ سکتی ہے اور گر سکتا ہے بندہ، کیا کہیں گے؟ یہ تو آپ کے لیے اور عذاب ہو گیا۔ اعلی کی اتنی دفعہ آئے ہیں، اعلی کی دفعہ پنچایتیں بھی بیٹھی ہیں، میں کہ وہ کہہ رہے کہ ہم آئیں گے آئیں گے، ہم پیپ ڈال دیں گے، تو جب پیپ ڈالے انہوں نے تو پیپ ڈال کے چلے گئے، تو وہ بھول گئے۔ میں کہا اعلی کے ادھر پیپ، بچے آپ کو پتہ بچے تو بچے ہی ہوتے ہیں، وہ پیپ ٹوٹ پھوٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی پائپ ایسا کوئی نہیں ہے جو ثابت ہو، میں کہا سارے ٹوٹے ہیں، بھر گئے ہیں، سیمنٹ میں حالت بالکل ختم ہو گئی ہے۔ لیکن یہ جو پائپ ہیں یہ ڈلے ہوئے بھی نظر نہیں آ رہے، یہ جو یہ صرف اوپر رکھے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد اس کو رکھ کے میرا کیمرہ مین اگر دکھا سکے، ناظرین یہ دیکھیں، یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پائپ ڈلے ہوئے ہیں، یہ ڈلے نہیں ہوئے، اور ان کے اوپر سے پیر بھی سلپ ہوتے ہیں، اور اگر بارش آ جائے تو یہاں تو گزرنا مشکل ہو جائے گا۔ ناظرین یہ ہے زعیم قادری صاحب کی مدینہ کالونی بھٹا نمبر 1، یہاں پر کوئی کام نہیں ہوا ہوا، ترقیاتی کاموں کے جو دعوے ہیں وہ یہاں پہ دھرے کے دھرے ہیں۔ آپ میرے دائیں بائیں دونوں جانب دیکھ سکتے ہیں کیا صورت حال ہے، سیوریج کے پائپ جو ڈالے گئے ہیں وہ ڈالے نہیں گئے بلکہ رکھے گئے ہیں، اور عوام کو خوب بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ ایم پی اے زعیم قادری ہیں جو کہ صوبائی وزیر ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے ان کی وزارت جو ہے وہ صرف برائے نام ہے، انہوں نے حلقے میں لوگوں کے لیے کبھی کچھ نہیں کیا۔ کیا کہیں گے میاں جی، یہ کیا صورت حال ہے؟ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ میں نون لیگ کا ورکر ہوں، میں اچھا میں پی پی 154 کا لیبر ونگ کا ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ہوں، لیکن اس کے باوجود باہر ہاں منت ترلے اور سماجت کرنے کے باوجود میرا کام نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، صرف کیا کہ یہ اس گلی سے جی ہمیں ووٹ نہیں ملے، ہم نے یہ کیا نام ہے نہیں، اچھا ان کو یہ ٹھیک ہے، اس گلی سے ووٹ نہیں ملے تو کام نہیں کروانا، جی ٹھیک ہو گیا۔ تو ابھی الیکشن آ جائے گا، پھر آگے وہ آئیں گے، پھر الیکشن مہم شروع ہو جائے گی، پھر آ جائیں گے، ووٹ مانگیں گے، پھر کوئی وعدہ کریں گے نیا، لیکن ہم نے ان کو ووٹ نہیں دینے۔ اب وعدہ کریں یا نہ کریں، ہم نے اس کے باوجود ووٹ نہیں دینا، کہ ہم نے تو نواز شریف کی محبت میں یہاں پہ پوری گلی نے ووٹ دیا تھا۔ ٹھیک ہے، پوری محبت ویسی اندھی ہوتی ہے، بس یہ ہم لوگ اندھے ہو گئے تھے، محبت اندھی ہوئی اور ہم لوگ اس کے ساتھ اندھے ہو گئے کہ 10 سال اور ہیپاٹائٹس سی ہوا، یہ میں آج ہی آپریشن کروا گیا، اور یہ گلی سے جو ہے نا مجھ سے بہت مشکلوں سے میں نکل پایا ہوں کہ میرے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پر لوگوں کو گندا پانی پی پی کے ہیپاٹائٹس ہو رہا ہے، کیا کہیں گے؟ بھجی بات یہ ہے کہ یہ 3 گلیاں ہماری، ٹھیک ہے، یہ طریقے انصاف کے میں محلہ گنا جاتا ہے، اچھا ٹھیک ہے، اس لیے کام نہیں ہے، 3 گلیوں میں کرایا کہ یہ طریقے انصاف کا محلہ، باقی ہر محلے میں کام ہو گیا۔ ٹھیک ہے، قرآن پہ ہاتھ رکھ کر اس پہ آپ قسم کھائیں کہ آپ ہمیں ووٹ ڈالیں گے تو پھر آپ کا کام ہوگا، آپ کا تو نہ گیس کے پیپ آئے ہیں، ٹھیک ہے، نہ آپ کا کوئی سیوریج کا کام ہوا ہے، نہ سیوریج نہ پینے کا پانی ہے، ہاں ٹھیک ہے جی، یہ جی قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسمیں کھانے کو کہا جا رہا ہے، یہاں پہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ زعیم قادری صاحب، آپ کا حلقہ ہے، آپ کے لوگ ہیں، اور ان کو کس طرح کی باتیں کہی جا رہی ہیں کہ یہاں تو فلیکس لگوائیں ہمارے ناموں کی، یہاں قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسمیں کھائیں تاکہ آپ ہمیں ووٹ دیں گے پھر ہم کام کریں گے،
और भी बहुत कुछ है नाज़रीन हल्के में आपको दिखाने के लिए, लेकिन यहाँ मक्खियाँ और मच्छर भी बहुत सारा है। नाज़रीन एनए 133 और ये पीपी है ज़हीम कादरी साहब की, जो कि सूबाई वज़ीर भी हैं, लेकिन मामला यहाँ पे सिफर के सिफर है। इस हलके के दो बड़े मसले हैं और दोनों ही मेजर हैं। एक तो लोगों के पास पीने का पानी नहीं है और दूसरा यहाँ पे सफाई सुथराई का कोई मामला नहीं है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरह से मैंने भी इस गली को क्रॉस किया और मैं बाहर आवाम तक आई। लोगों से बात करते हैं, क्या कहेंगे? जी पानी ज़्यादा गंदा पी रहे हैं जी, सारा पानी खराब है जी, की कर सकने गटर बंद लेना, गटर पाए नहीं किसी। वोट देता सी? हाँ वोट दे दे, हर महीने दे दे, हर साल दे साल। अच्छा वोट तो सी इन्हें देता सी? वोट इन्हें दे दे जहीम कादरी नू। जहीम कादरी नू बिल्कुल। अगो फिर इन्हें देना? अगो उनको आएगा सारा काम करेगा तो दे जाएगा। अच्छा काम करेगा उन्हें दे जाएगा, नहीं देने नहीं था फिर आ जाएंगे ना इलेक्शन आन के, वोट लेना से आ जाएंगे। जो जो काम करते तो दे जाएंगे, ठीक है काम करेंगे तो वोट देंगे वरना नहीं देंगे। हर बंदे की मेहनत की थी, तरला की था, किसी ने साडा काम किया? ठीक है किसी ने साडा काम नहीं किया, ये कह रहे हैं कि किसी ने काम नहीं किया, क्या कहेंगे? कि मैं तो ये कहूंगा जी ज़हीम कादरी का ये हल्का है, ये वजीर भी इधर के हैं लेकिन इनकी लोगों की इतनी पुअर कंडीशन है यहाँ पे, यहाँ से गुजरना मुश्किल है, पीने का पानी नहीं है, लोग इधर आते हैं गवर्नमेंट के ये इनके नुमाइंदे आके चक्कर लगा के लोगों को धोखा दे के चले जाते हैं। आप ये देख लें ये कितना बुरा हालत है यहाँ जी, यहाँ से गुजरना बहुत मुश्किल है और मच्छर भी बहुत मोटा मोटा है, बीमारी भी है, लोग यहाँ से क्रॉस नहीं कर सकते, ऊपर से कहीं से आते हैं। ठीक है हमारी रिक्वेस्ट है सीएम साहब से, क्योंकि ज़हीम कादरी साहब तो बेकार आदमी है, तो सीएम से डायरेक्ट रिक्वेस्ट है कि अपने आदमी यहाँ पे भेजें, आके यहाँ पे सर्वे करें, इन लोगों के प्रॉब्लम सॉल्व करें, नहीं तो यहाँ से वोट कोई नहीं मिलने वाले। ज़हीम गाजी साहब मैं नहीं कह रही, ये बहुत बड़ी बात है जो आपके वोटर आपके सपोर्टर कह रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि ज़हीम गाजी साहब बेकार आदमी है, ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये लोग कह रहे हैं, आपके वोटर्स कह रहे हैं जिन्होंने आपको वोट दिया था, और लोगों से यहाँ बात कर लेते हैं, क्या कहेंगे? मैं तो यही कहूंगा कि हम गरीब बंदे हैं, अपनी जेब से ये काम कर सकते हैं, जो जो फंड लेते हैं ये क्यों नहीं करते ये काम? तो जो फंड इन्होंने लिया वो किधर गया? वो ये करते ये जेबों में डाल लिया हमारे, इधर भी मसला है, कब्रिस्तान में कूड़ा फेंकते हैं, वहाँ पे भी कारोबार करते हैं, मर के भी वहाँ लोगों को चैन नहीं है, नहीं चैन है, वहाँ से गुजर नहीं सकते, ठीक है मसला बना हुआ है, जहाँ पे इनके घर है वहाँ पे देखें दूर दूर तक जो है। तो वहीद आलम खान पे भी आए जो आपके MLA है? वो बस वोट लेने आते हैं एक दफा या साल में दो दफा चक्कर लगाते हैं। तो इन गलियों से गुजरते वहाँ पे जो इन गलियों से गुजरते हैं? नहीं गुजरते, नहीं गुजरते इन गलियों से, नहीं गुजरते, बस बाहर बाहर तक आते हैं और वहीं से जिन्होंने अच्छी स्टेज बनाई होती है या घर पे अच्छा खाना बनाया हो तो उनके घर बैठते हैं, वहीं से वापस चले जाते हैं, वहीं से वापस चले जाते हैं। ठीक है यहाँ और लोग भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, आप थोड़ी सी मुझे जगह दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? मोहम्मद असद सूफी। मुझे ये बता दें क्या सूरत हाल है इसकी? इतनी गंदी है कि पैसे लेने के बटोरते हैं, बिल ज्यादा ले रहे हैं, मीटर दो मरले का भी हुई है मीटिंग में, जब हम कंप्लेंट लेकर जाते हैं तो आगे से ऊपर का ऑफिसर साइड जो है ना वो टाउन का दूसरे पे भेज दिया, फर्जी लोग आते हैं। ठीक है तो ये जो गलियों में गंदा पानी खड़ा हुआ है यहाँ तो गुजरना मुश्किल हो रहा है, तो बड़ी मुश्किल है, हम बार बार कह चुके हैं यकीन नहीं कर रहा चुके जाकर। ठीक है वहाँ से चाहते मासी तो आगे इलेक्शन आ रहा है वोट लेने के लिए आ जाएंगे? तो वोट हम नहीं देंगे इनके मकसद को, ये सड़कें बार बार बन चुकी हैं जी, कागजों में बनी हुई है, बन चुकी है, लेकिन है। पैसा खुद हड़प कर गया कौन गया? ज़हीम कादरी पैसा हाँ। खुद हड़प कर गया हाँ, क्योंकि इसका पैसा सारा खा गया हमारे दुकान में, हर किस्म का कोई जो कोई तवज्जो नहीं है, ये भी जाकर कुर्सी के बाद से बढ़ जाती है, उसमें नवाज का ये बन के तो बाद से बढ़ जाती है, लेकिन गरीब आवाम में शिकायत कहाँ तक करें? ठीक है जी यहाँ पर गरीब आवाम में शिकायत कहाँ तक करें और किसको करें? इनका कहना ये है कि जो फंड गलियों और सड़कों के लिए पास कराया गया था वो ये खुद खा गए हैं, और गली और किसी भी मोहल्ले में किसी भी जगह पर एक रुपया नहीं लगा हुआ। मजीद हल्के में क्या सूरत हाल है, थोड़ा और आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं। नाज़रीन प्रोग्राम अवामी राय आप तक पहुंचाया जा रहा है NA 133 से, जो कि कहलाता है पुराना NA 127। अगर हम यहाँ से MNA की बात करें तो वहीद आलम खान यहाँ से MNA है
और मुख्तलिफ दोनों पी पी से दो मुख्तलिफ जो एम पी ए हैं वो, एक तो सूबाई वजीर हैं ज़हीन कादरी और दूसरा रमज़ान भट्टी यहाँ से एम पी ए हैं। हल्के की तमाम तर सूरत हाल मैंने आपको दिखाई, कोई तरक्याती कामयाब नहीं हुआ, फंड जारी होते रहे लेकिन फंड जारी होने के बाद जो है वो किधर जाते रहे ये किसी को नहीं पता। अभी मैं मौजूद हूँ टाउनशिप बाज़ार में और कोशिश करते हैं कि यहाँ ज़रा दुकानदारों की राय जान लें, उनसे पूछ लें कि कारोबारी हालात जो है वो कैसे हैं। तो चलते हैं दुकानदारों की जान। अच्छा मुझे बताइए कारोबारी हालात कैसे हैं? फिलहाल तो ठीक ही है, इधर इतना ज़्यादा नहीं है, वैसे तो नॉर्मल चल रहा है। अच्छा, और आगे इलेक्शन आ रहा है तो आपको क्या लगता है क्या सूरत हाल होगी? इलेक्शन के बारे में ठीक जाएगा इंशाल्लाह। ठीक जाएगा, वोट दिया था? हाँ मेरा वोट है। बिल्कुल। किसको दिया था? अभी तक वोट कास्ट नहीं हुआ है। अच्छा, अभी पहली दफ़ा कास्ट करेंगे? पहली दफ़ा कास्ट। तो जो यहाँ के एम एन ए हैं और जो यहाँ के एम पी ए हैं, सूबाई वजीर भी हैं ज़हीन कादरी, और आपके यहाँ के जो एम एन ए हैं वहीद आलम साहब, कभी उनसे मुलाकात हुई है? नहीं, कभी नहीं आए। वो कोई नई दुकान खुली हो, कोई नई बेकरी बनी हो, उसके इफ्तिताह के लिए कभी आए? मैं अभी नया आया उधर, ठीक है, इसलिए मुझे इस बात का इल्म नहीं है। तो वो अच्छा, वैसे ये बताइए कि वोट क्या सोचकर किस बंदे को देना चाहिए? वोट मेरे ख्याल से आवाम को ऐसे बंदे को देना चाहिए जिसका जो कुछ करे हमारे लिए, ठीक है। मकसद मेन तो होता है ना कि हम बंदे को आगे लेके आते हैं, जो भी हो तो वो हमारे लिए कुछ करेगा तो उसका हमें बेनिफिट होना चाहिए ना, इसलिए हम देते हैं। ठीक है, तो चाहे वो जो भी हो, चाहे वो जो भी हो, ठीक हाँ, है जी। वोट इसलिए देते हैं कि चाहे वो जो भी हो, वोट इसलिए देना चाहिए कि हमें उसके बेनिफिट्स जो हैं वो हमें पूरे मिल सके, ये कहना था इनका। नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, जाते जाते आपसे एक ही बात कहूँगी, वोट ज़रूर डालिएगा और ज़िम्मेदारी से डालिएगा, और वोट डालने के बाद इस बात की तसल्ली कर लीजिएगा कि आने वाला आपका और आपके साथ साथ आपके बच्चों के मुस्तकबिल को भी संवारेगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।